اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي. اخلاق کے بغیر سب کچھ ہمارا نامکمل ہے. دیکھیں حدیث میں ہے، ایک عورت ہے، اس نے کپڑے پہنا، یہ مفہوم میں بتا رہا ہوں احادیث کا، کپڑے پہنے، کپڑے پہننے کے بعد عطر کا استعمال کیا، سرمے کا استعمال کیا، اچھے کپڑے پہنے اور نکلی صبح اس نیت سے کہ مجھے لال چوک جانا ہے. لال چوک پہنچی وہ 8 یا 9 بجے، 9 بجے سے رات کے 9 بجے تک لال چوک میں رہی، گھومتی رہی، دکاندار بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، ملازم بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، وہ بھی دیکھ رہی ہے، اور رات کو 9 بجے یہ گھر پہنچی تو روایات کی روشنی میں 9 سے 9 تک اللہ کی لعنت اس عورت پر برستی رہی ہے. یہ صرف اس وجہ سے کہ اس کے اندر بد اخلاقی آئی، اس بد اخلاقی کی وجہ سے یہ خود مردو کی طرف مائل ہو رہی تھی اور مردو کو اپنی طرف مائل کر رہی تھی. اچھا، یہ جب اخلاق آتے ہیں خاص کر بیوی کے شوہر کے ساتھ، خاص کر بیوی کے شوہر کے ساتھ، یہی کپڑے جو اس نے آج پہنے تھے لال چوک جانے کے لیے، جس کی وجہ سے لعنتیں برس رہی تھی اس پر، چونکہ اللہ کو یہ ادا پسند، اللہ کو یہ اس کے اخلاق پسند نہیں، اس کا کردار پسند نہیں، اس کے کپڑے اس انداز کے پہنے پسند نہیں تھے، یہی کپڑے اس نے پہنے، عطر استعمال کیا اور باقی اب ہر اعتبار سے اپنے آپ کو سجایا اس نے اور جا کر کمرے میں بیٹھ گئی. اس کو کسی خاتون نے پوچھا کہ کس کے انتظار میں ہو، کہا کہ 3-4 مہینے سے میرا شوہر آ نہیں رہا ہے، آج اس نے مجھے فون کیا کہ میں آ رہا ہوں، میں نے اپنے شوہر کے لیے کپڑے پہنے ہیں، میں اپنے آپ کو سجا رہی ہوں، سوا رہی ہوں اور اخلاق کے ساتھ میں بیٹھی ہوئی ہوں تاکہ میرا شوہر مجھے دیکھ کر خوش ہو جائے. اس کے لیے چائے بھی بنائی، اس کے لیے کھانا تیار کیا، کپڑے اچھے پہنے، خوبصورت بن گئی. پوری رات جب میاں بیوی ایک ساتھ رہیں گے تو روایات کی روشنی میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس عورت پر پوری رات برستی رہیں گی. یہ اخلاق کا تھوڑا سا، اخلاق ہیں تو رحمتیں ہوں گی، بد اخلاقی آئیں گی تو اللہ کی لعنتیں آئیں گی. الصبح بدا بدا، الصبح بدا بدا، الصبح بدا بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته، فأقر رسلا فظلا وعلا أهدى السبلا بدلالته فأقر